आप देख रहे हैं MKA टीवी न्यूज़। को दीनी उलूम से आरास्ता नहीं किया, जिसका रिजल्ट ये निकला कि निकाह जैसे अजीम इबादत के मौके पर गुनाह की भरमार हो रही है। और फिर उसके बाद जब सुबह होती है, सुबह होने के बाद दूल्हा सहरा बांधता है। जरा आप बताएं, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरा बांधा है? हजरत सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन ने कोई सहरा बांधा था निकाह के मौके पर? या आज के अल्लाह के महबूबों ने कोई सहरा बांधा हो? ये सहरा फजूल खर्ची है, ये खिलाफ सुन्नत है। फिर ये भी पता चला कि कहीं कहीं दूल्हा साहब हाथ में मेहंदी लगाते हैं। ये मेहंदी औरतों की जीनत है, मर्दों की जीनत नहीं है। फिर एक साहब ने ये भी बताया कि एक इमाम जामिन होता है, इमाम जामिन जिसको हाथ में बांधा जाता है। ये बिल्कुल गलत है, इसका कहीं से कोई सबूत नहीं है। ये सारी बातें गलत हैं। निकाह के मौके पर इन बातों से बचना चाहिए। और जब निकाह हम कर रहे हो तो हमारा बेटा पहले मस्जिद में जाकर अल्लाह के आगे सजदा रेज हो रहा हो, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफर फरमाते थे पहले मस्जिद में जाके अल्लाह के आगे सजदा रेज होते थे, और सफर से वापसी फरमाते थे तो पहले मस्जिद में दाखिल होते थे। तो आज हम अपने बेटों को ये बताएं कि मेरे लाल, मेरे बेटे, पहले अल्लाह के घर से जाइए। न सहरा हो, न मेहंदी हो, न इमाम जामिन हो, और न सोने की अंगूठी। अफसोस के साथ कहना पड़ता है, सोने की अंगूठी मर्दों के पहनने हराम है, औरतों के पहनने के लिए इजाजत ही नहीं बल्कि उनकी जीनत है, उनके लिए हलाल है। मर्दों को सोना पहनना हराम है। अफसोस के साथ एक और बात कह रहा हूँ, वो बात क्या है? पता चला जब निकाह हो जाता है तो निकाह के बाद एक रस्म चली है, नाम बड़ा प्यारा दिया जाता है, सलामी। लड़का दुल्हन के घर जाता है, सारी की सारी बहनें, चचाजाद, फूफीजाद, खालाजाद, ये सारी बहनें जो उनकी होने वाली सालियां होती हैं, ये सब घेर लेती हैं। अजब अजब की तफरीह और मजाक होती है। बताइए इस्लाम क्या इसकी इजाजत देता है? शादी एक बेटी से हुई थी, उसकी सारी बहनें मजाक के लिए तैयार कहां से कर दी गई? कहां से कर दी गई? उनसे सबसे पर्दा है। जब पर्दा है तो ये मजाक कहां से आई? ये बात सोचिए, गौर कीजिए। नाम सलामी का होता है और काम तबाही और बर्बादी वाला हो रहा हो। होना ये चाहिए था कि सलामी के तौर पर दूल्हा घर में जा रहा हो, बाप लड़की के मौजूद हो, भाई लड़की के मौजूद हो, सारे मर्द वहां मौजूद हो, और उसके बाद वो वहां कोई लड़की ना हो, किसी लड़की की जरूरत नहीं है। हाँ, उसके बाद फिर क्या हो रहा हो? बाप ये कह रहा हो, बेटा वो घर भी आपका है, अब ये घर भी आपका है, मेरे लाल, अल्लाह आपकी मदद कर। वो दुआएं दे रहा हो ससुर अपने बेटे को, अपने दामाद को। ये होना चाहिए था। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, आज ये सारी की सारी रस्में क्यों पैदा हो गई हैं? मैंने इन बातों का इजहार इसलिए किया है, इल्म की कमी की वजह से। लोगों को ये महसूस होता है इन्हीं बातों का नाम शादी है। हालांकि शादी में, निकाह में सिर्फ 6 ही काम मैं समझता हूँ शरई है, जिसमें 2 फराइज है और 1 वाजिब है, और 3 सुन्नतें होती हैं निकाह के मौके पर। 2 फराइज में इजाब व कबूल का होना और 2 गवाहों की गवाही पेश करना, ये 2 फराइज हो गए। मेहर का अदा करना वाजिब हो गया, और खुतबे का पढ़ना सुन्नत हो गया, और फिर वो खजूर या छुहारों का तकसीम करना। और तीसरी सुन्नत ये है, जब दोनों लोग एक दूसरे से मिल जाएं तो अगले रोज वलीमा करना, ये सुन्नत है, ये काम है इस्लामी। बाकिया सारे के सारे काम, बड़ी बड़ी दावतें करना, और लड़की वालों के वहां दावत का एहतमाम हो, लड़की वाले के वहां दावत है ही नहीं, है ही नहीं है। आज बारात के नाम पर लड़की वालों के वहां जुल्म हो रहा है।
ایسا ظلم ہمیں نہیں کرنا چاہیے. چند لوگ چلے جائیں, 2 4 5 لوگ. ایک بوڑھی ماں تشریف لے گئی, اپنی شریک حیات جو دولہا صاحب وہ جب لے کے چلے, بوڑھی ماں ساتھ میں ہو گئی, اب وہ دلہن گھر میں آ گئی. یہ سب کچھ ہونا چاہیے, مسجد میں نکاح کرنا چاہیے. بہرحال میں نے یہ باتیں تفصیل سے اس لیے رکھ دی ہیں کہ دیکھو, سنو, سمجھو. آج یہ علم نہیں ہے, دینی علوم نہیں ہے. کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کو رخصت کیا ہے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی رخصتی کیسے ہوئی ہے, نکاح کیسے ہوا ہے, کہ نبی کی بیٹی سے زیادہ قیمتی میری بیٹیاں ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس لیے ہمیں جامعۃ الصالحات کی طرف بڑھنا ہے. جب یہاں علوم ملے گا, یہاں پر جب بچیوں کو دینی تعلیم ملے گی, یہاں پر دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ تھوڑی بہت عصری تعلیم کا بھی نظام ہے. یہ جب سب کچھ بچیوں کو ملے گا تو یہی بچیاں اپنے خاندان کی بدعات, رسومات, خرافات اور اللہ کی نافرمانیوں کو ختم کرنے کا ذریعہ انشاءاللہ بنے گی. اللہ تعالیٰ جامعۃ الصالحات کو خوب ترقی عطا فرمائے. اس موقع پر ہمارے اور آپ کے بیچ میں شاعر اسلام عزت مآب جناب قمر عالم سیتا پوری صاحب الحمدللہ تشریف فرما ہے. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, اللہ آپ سے بڑے بڑے کام لے رہا ہے. بہرحال میں سبھی کو مبارکبادی دیتا ہوں. اپنے بھائی شاعر اسلام مجیب صاحب ہمارے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی بھی مدد فرمائے. حالانکہ بہتر وقت تھا کہ آپ کا کلام سنا جاتا, لیکن اب وقت شاید کم ہے, تنگ ہے. اگر پھر بھی چاہیں ہم لوگ اپنا کام کریں گے اور مجیب بھائی اپنا کلام پیش کر دیں تو بڑا ہی اچھا ہوگا. وما علینا الا البلاغ. اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے دوسرا کام آپ کا یہ ہے کہ اگر آپ کی بچی یہاں پڑھتی ہے, آپ کا بچہ یہاں پڑھتا ہے تو مبارکباد ہے. اب آپ کا دوسرا کام یہ ہے کہ آپ فیصلہ لیں کہ ہم اپنے آس پاس کے بچوں کو اور آس پاس کی بچیوں کو, ان کے ماں باپ کو دعوت دیں گے کہ جامعۃ الصالحات میں اپنے بچوں کا داخلہ کرائیں. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کرو. جب آپ کو یہ پسند ہے کہ ہم جامعہ میں اپنی بچی کو بھیجیں گے, آگے ہماری بچی اعلیٰ تعلیم یافتہ بنے گی, اور یہ بات اللہ کے محبوبوں نے کہی ہے, ایک بچے کی تعلیم ایک بچے ہی کی تعلیم ہوتی ہے, اور ایک بچی کی, ایک عورت کی تعلیم پورے خاندان کی تعلیم ہوتی ہے. میری بہنوں, میرے بھائیوں, آج ہم نے اپنی بچیوں کو دینی تعلیم نہیں دی, جس کا نتیجہ کیا ہے معلوم ہے؟ کل محبوب گنج میں میرا پروگرام تھا, راستے میں میں نے دیکھا مسلم بچیاں ڈانس کر رہی ہیں. راستے میں میں نے دیکھا گانا اور بجانا شروع ہے. میں نے پوچھا کہ بھائی یہ کون بچیاں ہیں؟ پتہ چلا یہ مسلم بچیاں ہیں. کیا ہوا ہے؟ ان کے یہاں شادی ہے, ان کے یہاں شادی ہے. بڑا دکھ ہوا. شادی کو ہم نے کیا سمجھا ہے؟ ہم نے کبھی غور کیا کہ نکاح کتنی عظیم الشان عبادت ہے؟ آج ایک لڑکی اور ایک لڑکا یہی نکاح کے بعد ابا بنتا ہے, یہی لڑکا نکاح کے بعد دادا بنتا ہے, یہی لڑکا نکاح کے بعد حقیقی نانا بھی بن جاتا ہے, یہی لڑکی نکاح کے بعد ماں بنتی ہے, یہی لڑکی نکاح کے بعد دادی اور نانی بھی حقیقی بن جاتی ہے. اس کے پیچھے کتنے اہم رشتے چھپے ہوئے, کتنے اہم رشتے چھپے ہوئے. نکاح کیا اس بات کی علامت تھی کہ ڈھول بجایا جائے, ناچ و گانے ہو. کل میں وہاں پہنچا تو وہاں پہنچنے کے بعد جب میں نے ایک صاحب سے یہ بات کہی
تو انہوں نے کہا مولانا ایک اور خطرناک مرض ہمارے سماج میں. ہم نے کہا وہ کیا؟ کہنے لگے نکاح سے 2 دن 1 دن پہلے مانجھا ہوتا ہے. بعض لوگ اس کو ہلدی کہتے ہیں، بعض لوگ اس کو ہلدی کہتے ہیں. مانجھا ہوتا ہے. اس مانجھنے میں نے پوچھا کیا ہوتا ہے؟ بتایا دولہا صاحب کو ایک جگہ بٹھایا جاتا ہے، پھر چچا زاد، پھوپھی زاد، خالہ زاد، ان تمام بہنوں کو، عورتوں کو بلایا جاتا ہے، جس میں نوجوان مرد بھی ہوتے ہیں، ویڈیوگرافی ہوتی ہے، لڑکیاں قریب میں بٹھائی جاتی ہیں. پھر وہ ہلدی اور بیسن اور کڑوا تیل کا مکس والا آٹا لڑکی اس دولہا کے کہیں چہرے پہ لگاتی ہے، کہیں جسم میں لگاتی ہے، اور تفریح مذاق ہوتی ہے. آپ نے کبھی غور بھی کیا کہ کل نکاح ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک نکاح پوری زندگی کی عبادت ہے. عبادت والے کام سے پہلے اتنی اللہ کی نافرمانی. چچا زاد، پھوپھی زاد، خالہ زاد، ان بہنوں سے پردہ ہے، نہ کہ ان کا ہاتھ بدن میں ٹچ ہو.